بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين وبعد. سورة البقرة آية نمبر 196. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتم الحج والعمرة لله. اور تم لوگ حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو. اس سے پہلے ہم نے آیت کے اس حصے میں ایک چیز کے متعلق بات کی جو کہ اس آیت کا مقصود ہے اور اس آیت کا حکم ہے، اور وہ یہ ہے کہ حج فرض ہے اور عمرہ بھی فرض ہے. ایک تو یہ معنی ہے حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرنے کا. اس کا دوسرا معنی یہ ہے حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو کہ حج جب شروع کر لیا جائے تو پھر اس کو درمیان میں ختم نہیں کیا جا سکتا، پھر اس عبادت کو پورا کرنا ہے سوائے اس کے کہ کوئی خاص صورت حال پیش آ جائے. اس کا ذکر بالکل اس جملے کے بعد آ رہا ہے، فَإِنْ أُحْسِرْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، سو اگر تمہیں تم روک دیے جاؤ، فَإِنْ أُحْسِرْتُمْ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو یہ جو أُحْسِرْتُمْ ہے اس کا معنی ہوتا ہے محصور ہو جانا. محاصرہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں، محصور بھی اردو میں استعمال کیا جاتا ہے. جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب صلح حدیبیہ پہ روک دیے گئے تھے، آپ عمرہ کی نیت سے آئے تھے، آپ لوگوں نے احرام کیے ہوئے تھے لیکن روک دیے گئے، یا کوئی شدید بیماری کی وجہ سے عمرہ کا احرام کرنے کے بعد مرد یا خاتون نہیں کر سکا، یا کوئی راستہ بھول گیا، یہاں تک کہ حج کا وقت نکل گیا، یا دشمن کی وجہ سے، کسی بھی طرح سے اگر ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے تو پھر اللہ کے لیے حج اور عمرہ کو پورا کرنا فرض اور لازم ہے. اپنی مرضی سے، اپنی خواہشات سے، چھوٹی موٹی کسی بات کی بنیاد پر حج اور عمرہ کو ادھورا نہیں چھوڑا جا سکتا. ایک اس آیت کا مفہوم یہ ہے، اور ایک اس آیت کا مقصود اور حکم یہ ہے کہ تم حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو. اللہ کے لیے کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں، جب اللہ تعالیٰ نے حج کی فرضیت کو بیان کیا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 میں، تو بات کو شروع کیا وَلِلَّهِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. عربی زبان میں عموماً جملہ ایسے نہیں بنتا، عموماً لوگوں کے لیے، اللہ کے لیے ہے، وَلِلَّهِ اللہ کے لیے ہے، ہونا یہ چاہیے حج البیت. مثال کے طور پر عموماً جملہ اگر بنایا جائے تو ہم یوں بنائیں گے حج البیت فرض علی الناس للہ رب العالمین، کہ اس گھر کا حج کرنا لوگوں پر فرض ہے اللہ رب العالمین کی خاطر. لیکن اللہ نے بات کہاں شروع کی؟ للہ علی الناس، اللہ کے لیے، اللہ کی خاطر لوگوں پر فرض ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اور یہاں پر بھی کیا کہا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، تم لوگ حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو. مراد ہے اخلاص. ہر عبادت میں اخلاص شرط ہے. اگر کوئی عبادت اخلاص سے خالی ہوئی اس کا اجر بھی اتنا ہی کھوکھلا ہوگا، اور اگر اس کو کیا ہی اس لیے گیا کہ لوگ دیکھیں تو یہ شرک ہے، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک اصغر قرار دیا. ایک ہے بندے نے عبادت شروع کی، کوئی بھی ہو، کوئی بھی عبادت ہو، شروع کرنے کے دوران، شروع کرنے سے پہلے اس کے دل میں اخلاص تھا، شروع کرنے کے دوران ریاکاری آ گئی، اس کو ختم کرنا چاہیے، اس کو چلنے نہیں دینا چاہیے. لیکن اگر اس نے اس ریاکاری کو ختم کرنے کی ٹھیک سے کوشش نہ کی تو اس کے اجر میں کمی ہوگی، اور اگر اس نے اس ریاکاری والی سوچ کو اپنے اوپر غالب آنے دیا، غالب ہو گئی،
تو پھر اس کا عمل برباد ہو جائے گا. لیکن جس شخص نے شروع سے ہی نیتاً ریاکاری سے شروع کیا اس کا عمل بھی برباد ہے اور وہ بدترین لوگوں میں سے ہے اسلام کی نظر میں. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھیے نماز روزے کا پیچھے ذکر ہوا نا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم اقیموا الصلاۃ آتوا الزکاۃ, یہ سب ذکر ہوا. کہیں پر للہ ہی ہم نے نہیں پڑھا نا, اقیموا الصلاۃ للہ, اللہ کے لیے نماز پڑھو, حالانکہ نماز اللہ کے لیے ہی ہے. آتوا الزکاۃ للہ, زکوٰۃ اللہ کے لیے دو, یہ نہیں پڑھا ہم نے, حالانکہ زکوٰۃ اللہ کے لیے شرط وہی ہے. خصوصی طور پر حج اور عمرہ میں کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ اس کے اہتمام اور شان کو بیان کرنے کے لیے کہ لوگوں یہ زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے تم پر, اس ایک مرتبہ فریضے میں کہیں اخلاص کو ہاتھ سے جانے نہ دیں. اور آج ہم دیکھتے ہیں اللہ اکبر حج اور عمرہ کے سلسلے میں لوگ کس طرح کی عجیب و غریب ریاکاریوں کے شکار ہیں. ابھی تو کیمرے کا دور ہے, اس کی ہلاکتیں کچھ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں, لیکن اس دور سے پہلے بھی کیا ہوتا تھا, لوگوں کو کتنا شوق ہوتا تھا اپنے نام کے ساتھ حاجی لکھوانے کا. حج اس لیے کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کی باتوں سے بچا جائے کہ اتنا پیسہ ہے اور حج ہی نہیں کر رہے, اور حج جب اللہ کے لیے نہ ہو, اخلاص اس میں نہ ہو, اس کی علامات میں سے ایک علامت عموماً یہ بھی ہوتی ہے کہ حج پر آنے سے, حج سے آنے کے بعد والی زندگی حج پر جانے سے پہلے والی زندگی سے مختلف نہیں ہوتی, گناہوں کے اعتبار سے, اللہ سے دوری کے اعتبار سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اخلاص نہیں ہے. اخلاص محبت کو پیدا کرتا ہے اور محبت اتباع پر کھڑا کرتی ہے. اخلاص نہیں ہے تو محبت پیدا نہیں ہوگی, محبت پیدا نہیں ہوگی تو بندہ اتباع نہیں کر سکے گا, اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مان سکے گا, ایسا نہیں ہو سکتا. یہ کیمرے سے پہلے کی باتیں تھیں, اب تو بربادی ہے بربادی. ہر شخص کے پاس کیمرہ ہے اور ہر شخص احرام میں اپنی تصویر بنا رہا ہے, پوسٹ کر رہا ہے, سٹیٹس اپڈیٹ کر رہا ہے, لوگوں کو بتا رہا ہے اب میں یہ کر رہا ہوں, اب میں یہ کر رہا ہوں. اس لیے اہل علم نے پچھلے چند سال میں, ایک یا دو سال پہلے, یہ فتویٰ دیا کہ حج و عمرہ مناسک کے دوران انسان کا تصویر لینا اس طرح سے حرام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو خاص طور پر للہ علی الناس حج البیت کہا, واتم الحج والعمرۃ للہ کہا, اللہ کے لیے والی بات ختم ہوتی جا رہی تھی. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا لوگ کیا کرتے ہیں, احرام پہنا ہوا ہے, کوئی اور اگر تصویر بنانے والا نہیں ہوتا تو کسی دوسرے حاجی کو کھڑا کرتے ہیں, کہتے ہیں ارے میری تصویر بنا دو, یہ موبائل لو تصویر بنا. اچھا اس کے بعد پھر کچھ لوگ ایسے ہیں نادان, اللہ ان کو ہدایت دیں, وہ تصویر بناتے ہیں, کہتے ہیں رکو ایک منٹ ابھی نہ تصویر بنا, پھر وہ اپنے ہاتھوں کو ایسے بلند کرتا ہے, کہتے ہیں اب بناؤ. ابھی جو اس نے ہاتھ بلند کر رکھے ہیں, سامنے بیت اللہ بھی نظر آنا چاہیے, یہ کس لیے ہاتھ بلند کیے؟ کیا اللہ کے لیے کیے ہیں؟ اللہ سے مانگنے کے لیے کیے ہیں؟ نہیں, یہ موبائل کے لیے, تصویر بنانے کے لیے کیے ہیں. اللہ اکبر, بندہ کہاں کس گھر میں کھڑا ہے اور کیا حرکتیں کر رہا ہے. اسی طرح کچھ لوگ یہ کرتے ہیں, تصویر بنوانے سے پہلے قرآن کریم اپنے ہاتھ میں اٹھا لیتے ہیں, پیچھے بیت اللہ آنا چاہیے, ہاتھ میں قرآن پکڑا ہوا ہے, تصویر بنائی جا رہی ہے, اور ممکن ہے کہ اس نے زندگی میں کبھی قرآن نہ کھولا, قرآن کی کوئی اس کو حاجت نہ ہو زندگی بھر. یہاں پر یہ بندہ تصویر بنوانے کے لیے صرف یہ کر رہا ہے, اور ہر جگہ پر یہ بیماری وہاں پر آنے لگاتی ہے. کیا مرد کیا خواتین, کیا مطلب کیا خواتین. تو حج اور عمرہ میں خاص طور پر یہ کہا گیا اللہ کے لیے کرو لوگوں, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے. اگر پھر چرچے نہیں ہونے چاہیے, کئی لوگ نادانی کی وجہ سے کرتے ہیں اور یہی نادانی ان کو ریاکاری میں لے جاتی ہے, میں نے اتنے عمرے کیے, میں نے اتنا طواف کیا, میں نے وہاں وہاں پر نماز پڑھی, اور میں نے
حجر اسود کو اتنا اتنی دفعہ بوسا دیا، فلان جگہ پر یہ کیا، نہیں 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 یہ اس طرح کے ذکر نہیں. ہاں لوگوں کی ترغیب کے لیے کچھ بتایا جا سکتا ہے، باتیں بتائی جا سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن بڑا ہی ڈرتے ہوئے، دل کو خالص کرتے ہوئے، اللہ سے دعا کرتے ہوئے، اللہ قبول فرما لے، یا اللہ قبول فرما لے. یہاں یہ کہا گیا کہ حج اور عمرہ صرف اللہ کے لیے ہے، اور پیچھے ہم نے کیا پڑھا آیت 127, 128, 129 میں اسی سورہ کی، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، جب ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ کی بنیادیں کھڑی کر رہے تھے تو کیا کہہ رہے تھے، ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہماری طرف سے قبول فرما. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ سعودیہ کے مفتی اعظم، وہ لکھتے ہیں کہ سب سے افضل کام اس گھر کی تعمیر، سب سے افضل مقام، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل شخصیت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے. کام دیکھیے، مقام دیکھیے، شخصیت دیکھیے، اور دعا دیکھیے، ربنا تقبل منا. اس کے باوجود، اتنی فضیلتیں جمع ہونے کے باوجود دعا کیا ہے، ربنا تقبل منا، یا رب قبول فرما لے. تو یہ حج اور عمرہ اسی چیز کا نام ہے. کچھ ہمیں کچھ اعمال ایسے بھی ہونے چاہیے جو ہمارے اور اللہ کے درمیان ہو، صرف اللہ ہمارے اور اللہ کے درمیان. کچھ کام تو ہم نے ظاہری کرنے ہیں، حج ظاہری عمل ہے، عمرہ ظاہری عمل ہے، نماز، روزہ تو نہیں، نماز ظاہری عمل ہے، لیکن کچھ کام ان کے دوران بھی پوشیدہ تو رکھنے چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من استطاع ان یکون له خبہ من العمل فلیفعلہ، او کما قال، تم میں سے جو شخص یہ طاقت رکھتا ہے کہ کچھ اس کے اعمال چھپے ہوئے ہوں تو وہ یہ کرے. کسی کو پتہ نہ ہو، بیوی کو بھی پتہ نہ ہو، بیوی کرے، خاوند کو بھی علم نہ ہو. کچھ تو ایسے اعمال، کیوں؟ کیونکہ اس میں ریاکاری کا خدشہ ختم. آپ کا جو عمل چھپ گیا دنیا کے سامنے ہے ہی نہیں، ریاکاری ختم. اللہ اکبر. واتم الحج والعمرۃ للہ، مراد کیا ہے؟ اخلاص کے ساتھ حج اور عمرہ کو پورا کرو. یہ تین چیزیں ہو گئیں. چوتھی چیز یہ ہے، اتم الحج والعمرۃ للہ کا حکم، کہ حج اور عمرہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کرو. اتمام تب ہوگا جب سنت کو فالو کرو. سنت کو فالو کیے بغیر اتمام نہیں ہو سکتا، کاملیت نہیں مل سکتی. جس طرح سے، جیسے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اس طرح سے کرو. اس لیے یہ ضروری ہے کہ جو شخص حج یا عمرہ کے لیے جائے، اللہ کی خاطر وہ سیکھ کر تو جائے. لوگ واللہ ہی سیکھتے ہی نہیں، لوگ پتہ ہی نہیں ہوتا، حج اور عمرہ کے بنیادی ارکان کا علم نہیں ہوتا. اور اب یقین کریں گے کہ وہاں پر لوگوں کو، کچھ لوگوں کو، اگرچہ یہ کم ہیں اس طرح کے لوگ، یہ تک پتہ نہیں ہوتا کہ بیت اللہ کہتے کس کو ہیں. ایک شخص وہاں پر پوچھتا ہے کہ یہ جو کالا سا گھر ہے، یہ کیا چیز ہے؟ وہ حج اور عمرے کے لیے آیا ہوا. لوگوں کو سعی کا نہیں پتہ سعی ہوتی کیا ہے، بس جو لوگ کر رہے ہیں اس طرح سے کر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں سیکھا. دعا کس موقع پر کیا سکھائی گئی وہ معلوم نہیں ہے، ارکان کیا ہیں، واجبات کیا ہیں، سنتیں کیا ہیں، طریقہ کیا ہے، کچھ بھی پتہ نہیں ہے، سیکھنے کے لیے تیار بھی نہیں. یہ اتمام نہیں ہے، سنت کے بغیر اتمام نہیں آ سکتا. اور یہ جو آخر میں دو باتیں ہم نے ذکر کیں، یہ ہر عمل کے لیے شرط ہیں. شرط کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر وہ چیز پائی گئی تو حکم عبادت ویلڈ ہے، اگر وہ چیز نہ پائی گئی تو حکم اور عبادت ویلڈ نہیں ہے، ضائع، ختم ہے، اللہ کے ہاں کاؤنٹ ہی نہیں ہوگی. جیسے وضو نماز کی کیا ہے؟ شرط ہے. وضو نہیں ہے تو نماز نہیں ہے. اسی طرح اخلاص نہیں ہے تو عبادت نہیں ہے. اسی طرح اتباع رسول نہیں ہے کسی بھی عمل میں تو عبادت نہیں ہے. یہ دونوں شرائط ہیں.
سورہ زمر کی آیت 3 میں اللہ نے فرمایا الا للہ الدین الخالص، لوگوں خبردار اللہ کے لیے صرف خالص دین ہوگا، خالص اتباع، خالص اطاعت، خالص فرما برداری. اور پھر فرمایا سورہ محمد میں آیت نمبر 33 ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتے رہو، اطاعت کرو اور اپنے اعمال برباد نہ کرو. یہاں پہ اعمال کیسے برباد ہوں گے؟ جب اللہ کے رسول کی اطاعت نہیں ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم میں ہے من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس شخص نے کوئی بھی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا طریقہ نہیں ہے، ہمارا عمل نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کوئی اثر نہیں ملتی، تو فرمایا فہو مردود، وہ عمل مردود ہے، رد کر دیا جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اس طرح سے حج اور عمرہ کی ادائیگی کی توفیق دیں جیسے اللہ کو مقبول ہے اور جیسے اللہ کو پسند ہے، اور اللہ اسی طرح سے تمام عبادات کو کامل اور مکمل طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دیں. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.